अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। आज इंशाअल्लाह ताला हम कुछ अहादीस का मुताला करेंगे और कुछ उसके बाद जो है वो आयात बय्यिनात का अ, आसान तर्जमा जो है इंशाअल्लाह करेंगे। हम्म, पहली हदीस पाक जो हमारे सामने है वो ये है, सिबाबुल मुस्लिमी। पहली हदीस पाक यही है और इसमें है सिबाब, सिबाब और सब। एक बड़ी मशहूर हदीस आजकल पाकिस्तान में गर्दिश कर रही है और बहुत हर महफिल की जान है, और वो है मन सब्ब नबियन फक्तुलूहु। जिसने हमारे नबी को गाली दी उसको कत्ल कर दो। ये बड़ा मशहूर है, वो आजकल चल रही है। सब्बा, सब या सिबाब, सिबाब यानी गाली देना। सिबाब गाली देना जो है, अल मुस्लिमी मुसलमान का, मुसलमान का गाली देना फुसूकुन, फिस्क है। फिस्क का मतलब होता है खुली एक, ये तो गुनाह कबीरा मुराद है फिस्क से, और या फिर ये कि एलानिया जो गुनाह करता है उसको फिस्क कहते हैं, और वो फासिक होता है शख्स। एलानिया गुनाह करे और ये ना वो फखरिया गुनाह करे, उसको कहते हैं। ये अक्सर जो है ना, जो लोग दाढ़ी मुंडाते हैं उनको भी फासिक कहा जाता है। उसकी वजह सिर्फ यही है कि वो कहते हैं यार ये सुन्नत का बिल्कुल यानी खुल्लम खुल्ला जो है वो मुखालिफत कर रहा है, इसलिए वो दाढ़ी मुंडे को फासिक कहते हैं। और इसीलिए कि दाढ़ी जो है मुंडाना जो है वो चूंकि फिस्क है, एलानिया है, और 24 घंटे बंदा गुनाह में रहता है, इसलिए वो फासिक है। और इसके पीछे जो शरायत इमाम है, इमाम उसमें जो है फिस्क करने वाला ना हो, यानी कि गुनाह ना करने वाला हो, एलानिया। तो चूंकि दाढ़ी वाले ऐसे करते हैं, बस इस वजह से जो है वो कहते हैं दाढ़ी मुंडे के पीछे नमाज नहीं होती, यानी उसको इसके साथ मिला दिया है। अब ये थोड़ा सा एक मसला है जो लोगों को क्लियर नहीं है दाढ़ी के हवाले से। दाढ़ी जो है, दाढ़ी जिसको दाढ़ी कहते हैं, यानी जिसको दाढ़ी कहते हैं, जिसको भी दाढ़ी कहते हैं, ठीक है, उसकी हम कोई बात नहीं करते, बस दाढ़ी जिसको दाढ़ी कहते हैं वो रखना जो है वो सुन्नत है, ठीक है। वो बंदे को गुनाह से निकलवा देता है। उसकी मिकदार जो है वो हम मुतय्यन नहीं है दीन में। मिकदार जो है हमें नहीं पता कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस मिकदार के बारे में अगर कोई फरमाया हो कि इतनी दाढ़ी रखे या इससे दाढ़ी कम होती नहीं है, या ऐसा मिकदार के बारे में कोई हदीस शरीफ नहीं है हमारे पास। बस एक हदीस मिलती है, अभी दाढ़ी को रखो और मूंछें मुंडाओ। उसके मुख्तलिफ सीगों में वो हदीस ऐसे आई हुई है कि दाढ़ी कम करो और दाढ़ी जो है रखो और मूंछें मुंडाओ, मूंछें तुरशवाओ और दाढ़ी रखो। उससे किसी ने तो ये मतलब लिया कि दाढ़ी को छेड़ना ही नहीं सिरे से, दाढ़ी नहीं छेड़नी, दाढ़ी को नहीं छेड़ना, बस दाढ़ी जो है वो जिसको चलते रहना चाहिए, चलते रहना चाहिए। और दूसरा जो है, जो दूसरा क्या है, दूसरा यह था कि दूसरों ने कहा नहीं भाई, एक हदीस शरीफ में आता है कि हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो है उन्होंने अपनी मुश्त जो है वो पूरी एक दाढ़ी पकड़ ली और उससे जायद जो थी वो कटवा दी। अब ये हज के मौके पे ये वाकया हुआ, तो इसलिए जो है ये हम इसको यानी कि हुज्जत नहीं कर रखते कि एक दाढ़ी मुश्त रखना जो है ये लाजिम है, लाजिम नहीं है। आप कम इधर सोचे, कम से हो कहाँ पैदा को, कहाँ पैदा को, शाबाश शाबाश शाबाश, रीडिंग पे हुआ। तो बहरहाल ये दाढ़ी का एक मसला है, तो उसके पीछे वो नमाज नहीं पढ़ते, लेकिन ऐसा नहीं है। पूरी दुनिया में आप देखते हैं कि दाढ़ी जो है, दाढ़ी को वो लोग सुन्नत कहते हैं, सुन्नत, वाजिब नहीं कहते, सुन्नत कहते हैं। और दूसरा ये है कि उसको सुन्नत आदिया में रखते हैं कि ये कल्चर जो है एक सुन्नत थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। लिबास भी ऐसा ही है, हम लिबास भी अपना पहन सकते हैं अपने कल्चर के मुताबिक, अपने मौसम, मुल्क के मौसम के लिहाज से चेंज कर सकते हैं। और दूसरा ये है कि ये जो बालों की हैत है या फिर जो दाढ़ी की हैत है हमारी, ये भी हमारी जो है वो अपने कल्चर के मुताबिक हम रख सकते हैं। तो मुख्तलिफ है, लेकिन ये है कि जितनी दाढ़ी पाकिस्तान पे, जितना पाकिस्तान में जितना जोर है ना इस पे, दाढ़ी पे, वो मेरे ख्याल में पूरी दुनिया में कहीं नहीं होगा।
یہ جتنا ہمارے پاکستان یا انڈیا یا بنگلہ دیش، نہیں، ہم ایک ہی خطے کے لوگ ہیں، ہم لوگ اتنا اتنا کرتے ہیں کہ ہم نے اس کو پیمانہ رکھا ہوا ہے، جیسے تھرمامیٹر ہوتا ہے نا بخار ناپنے کا، ایسے ہی تقوی کا معیار یہ رکھا ہوا ہے کہ داڑھی بڑی ہے چھوٹی ہے اور کتنی ہے، اس سے ہم لوگوں کو تقوی ناپتے ہیں کہ یہ کتنا تقوی دار ہے اور کتنا دیندار ہے، ہم نے ایسے داڑھی کو یہ بنا لیا، یہ بہت خطرناک کام ہے، بہت ایسا نہیں ہونا سر چاہیے۔ یہ جو بال جو سائڈ سے کٹواتے ہیں، جو آج کل لڑکے کٹواتے ہیں، ہاں، یہ اس سے منع کیا گیا، جس طرح اس آج کل سائڈوں سے بالکل باریک مشین ہے ہاں بس؟ بالکل، وہ حدیث پاک بالکل صحیح حدیث پاک ہے، اور اس طرح کی داڑھی جو ہے نا، اس طرح کے سر منڈوانا کہ آدھا آدھا ہو اور آدھا نہ ہو، اس سے سختی سے منع کیا ہوا ہے۔ اس کے بارے میں جو ہے وہ حدیث پاک بڑی مشہور ہے، اگر آپ اجازت دیتے ہیں تو میں ذرا تھوڑا سا اس کو دیکھنا چاہوں گا۔ ہاں، آدھے بال، آدھے بال کٹوانا، یہ والے بال ہیں، اور یہ حدیث پاک جو ہے اس کو قضا بولتے ہیں، قضا۔ یہ ابھی بہت چھوٹا دکھائی دیتا ہے ابھی، یہ حدیث پاک ہے، یہ حدیث پاک صحیح بخاری کی حدیث پاک ہے، بخاری شریف کی۔ عبداللہ بن عمر نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قضا یعنی سر کے کچھ حصے کے بال مونڈنے اور کچھ کے چھوڑنے سے منع فرمایا۔ یہ کیا آیا ہے؟ یہاں پہ آیا ہوا ہے کہ عبداللہ بن عمر نے فرمایا ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم رأس شبیًا، ایک بچے کو دیکھا، قد حلق بعض شعره وترك بعضه فنهاهم، آپ نے دیکھا کہ کسی نے بال جو ہے وہ آدھے کیے ہوئے بعد آل نہیں کیے ہوئے، تو اس سے منع فرمایا انزال کا، وقال، اور فرمایا احلقوه كله او اتركوه كله، یا تو سارا ہی منڈا دیں یا پھر سارا ہی چھوڑ دیا کریں۔ یہ ابو داود شریف کی حدیث پاک، بچے اور بڑے سب شامل ہیں، ویسے اس حدیث میں صرف بچے کا ذکر ہے، لیکن یہ سب شامل ہے اس میں۔ یہ بخاری اور مسلم دونوں کی حدیث پاک ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قضا یعنی سے منع فرمایا، ناف نے کہا یہ قضا کیا چیز ہوتی ہے؟ سر کے باز کو منڈانا اور باز کو چھوڑنا، یہ لفظ میں دیکھتا ہوں کہ لفظ میں صحیح پڑھ رہا ہوں، قضا نہا نام نہانا عن قضا، ہاں قضا، بالکل قضا، ما حکم قضا، یہ واقعی صحیح آپ نے کہا کہ یہ قضا، اجی قضا، اس کے بارے میں اس کے یکرہ القضا باتفاق مذہب، چاروں مذاہب میں، حنفیہ مالکیہ شافعیہ حنابلہ، سب میں یہی اجماع ہے اس پہ کہ جو قضا ہے اس کا کیا ہے، وہ مکروہ ہے۔ اب دیکھیے مکروہ تحریمی کا مطلب، مکروہ جب آئے گا تو مکروہ تحریمی کی بات ہو رہی ہے، یعنی حرام کے قریب ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح کو یہ دو حدیثیں انہوں نے نکل ہے، ایک بچے کو دیکھا، اس دوسرے میں بھی یہی ہے کہ بچے کو دیکھا، دونوں میں بچہ بچہ ہے۔ چلو، دوسری بات گالی دینا، اب گالی آپ کی، اچھا دوسری گالی کی بات ہم کر رہے تھے کہ گالی قرآن مجید میں بھی منع کیا گیا ہے، فرمایا گیا کہ آپ کسی کے جھوٹے خدا کو گالی دو گے نا، وہ تمہارے سچے خدا کو گالی دے دے گا، ٹھیک ہے؟ تو آپ بچوں سے جب آپ ایسی باتیں کریں گے کہ جو ہے وہ تمہارے شان کے لائق نہیں ہے نا، بچے تمہارے ساتھ ایسا کریں گے کہ وہ تو آپ کے شان کے لائق نہیں ہوگا، پھر آپ نے تیار رہنا ہے اس کے لیے، ٹھیک ہے؟ اسی طرح جب آپ جاہلوں سے بات کریں گے اور جاہلوں کے خداؤں کو للکاریں گے تو ان کے سامنے، تو پھر وہ جو ہے پھر آپ کے سچے خدا کو بھی وہیں گالیاں دیں گے، تو اس لیے جو ہے بہتر ہے کہ آپ خاموش رہیں اور اب طریقہ کار احسن یہ طریقے سے جو ہے اس کو نبھائیں۔ دوسرے بارے میں کہا کہ ایک حدیث پاک میں آتا ہے کہ تم سب سے وہ بڑا برا شخص ہے، انہی سے مفہوم ہے کہ جو اپنے ماں باپ کو گالی دیتا ہے، تو کسی نے کہا یا رسول اللہ کون اپنے ماں باپ کو گالی دے سکتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ جب تم کسی کے ماں باپ کو گالی دو گے، ہوں۔ وہ تمہارے ماں باپ کو گالی دے گا، اور یہی ہے۔ اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ اگر اس میں جگہ نہیں ہے گالی والی، تو وہ گالی لوٹ کے تمہارے پاس ہی آئے گی،
تو یہ ایک سارے گالیوں کے متعلق جو ہے نا یہ ایک بات ہے، اور گالی نہیں دینی چاہیے۔ ایک اور بھی ہے کہ منافق کی چار علامات ہیں، اس میں سے ایک یہ ہے کہ جب وہ جھگڑا کرتا ہے تو وہ گالیوں پہ اتر آتا ہے، یہ بھی ایک ہے۔ تو یہ بھی ساری گالیوں سے متعلق احادیث ہیں، بہت ساری ہیں۔ بہرحال یہ اب ہمیں پتہ تو لگ گیا، سباب المسلم فسوق، مسلمان کو گالی دینا گناہ کبیرہ ہے، یعنی بڑا گناہ ہے۔ اور دوسرا کیا فرمایا؟ وَقِتَالُهُ كُفْرٌ، اور اس کے ساتھ جنگ کرنا یہ کفر ہے۔ مسلمان مسلمان کے خلاف تلوار نہیں نکالے گا۔ آپ فرمایا ہریسمنٹ بھی نہیں کر سکتے آپ، کہ آپ صرف اس کو ڈرائیں، ڈرانے کے لیے اسلحہ نکالیں اپنے بھائی مسلمان بھائی کو ڈرانے کے لیے، یہ بھی منع ہے۔ یہ بھی ایسا ہی ہے جیسے تم نے مار دیا اس کو، اسی لیے جو ہے ہم نے نہیں کرنا چاہیے، بالکل بھی نہیں۔ اچھا اچھا، تو اس میں کیا ہے؟ اس میں کیا بات ہے؟ سباب المسلم، مسلمان کا گالی دینا، ایک تو یہ ہو گیا، فسوقن بھی آ گیا، قتال ہو، اس کا قتال جو ہے کفرن، کفر ہے۔ کفر دو معنوں میں ہمیشہ قرآن مجید میں آتا ہے۔ ایک کفر، کفر کا مطلب ہوتا ہے انکار کرنا اور نہ شکری کرنا، کسی چیز کی قدر نہ کرنا کو کفر کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا فَاسْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ، میرا شکر ادا کیا کرو اور کفر نہ کرو۔ تو اس کا مطلب ہے کہ شکر کے مقابلے میں کفر آتا ہے۔ انسان جب نماز کو ترک کر دیتا ہے تو اس نے گویا کفر کیا، یعنی کہ اس نے ناقدری کی۔ اتنا بڑا کام تھا، نماز، اللہ سے ملاقات تھی، اس نے ناقدری کی، گویا اس نے کفر کیا۔ نماز کو نہیں چھوڑنا چاہیے تھا اسے۔ ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ جو ہے، حرما، حرام کیا ہے اس نے۔ یہ دیکھو حرما، جب ایسے آیا کرے گا نا تو ایک بندہ دوسرے کی طرف کچھ کرے گا۔ جیسے میں نے کہا حرما، اللہ نے بندوں پر حرام کر دیا۔ اسی طرح آتے ہیں یہ الفاظ، یعنی یہ جو لفظ ہے نا، اس طرح کا جو درمیان میں راہ پہ شد ہوا تو کچھ ہوگا، جیسے الرحمن علم القرآن، علما سکھایا، علما سکھایا۔ ایک اور لفظ آئے گا صرفا، صرفا یعنی اس نے پھیرا، صرفا ایسے آیا کرے، صرف اللہ قلوبہم، تو یہ آئے گا کہ پھیرا، صرفا۔ ایک لفظ آئے گا آپ کی کتاب میں کلما، کلمہ یعنی بات کی، اس نے بات کی دوسرے سے، کلم اللہ موسیٰ تکلیما، اللہ نے موسیٰ سے کلام کیا۔ اسی طرح ایک لفظ آیا کرے گا سلمہ، سلام کیا اس نے، سلم علیہ، اس نے سلام کیا، علیکم تم سب پر، تم سب پر اللہ پاک نے حرام کر دیا کیا؟ عقوق الامہات، عقوق ہم جسے کہتے ہیں نا، آگ کر دیا، آگ، نافرمان اولاد کو آگ کرتے ہیں، ویسے اسلام میں آگ کرنے کی گنجائش نہیں ہے۔ وہ آگ کرنے سے، آپ کہ میرا بیٹا آگ، میں نے آگ کر دیا، اخبار میں دے دیا، بھائی میرے بیٹے سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ آگ کر دینا بچے کو وراثت سے محروم نہیں کر سکتا، وہ آپ کا ہی بیٹا ہے، وہ آپ کے وراثت کا حقدار ہے، اس کو یہ حصہ اللہ نے دیا ہے۔ لیکن اب یہاں دیکھو، یہاں کیا فرمایا کہ ماؤں کا نافرمانی حرام کر دی ہے اللہ تعالیٰ نے۔ یہاں امہات آیا مطلب والدین، کہ اپنے والدین کا جو ہے وہ نافرمانی کرنا حرام کر دیا ہے تم سب پر، بنا فرمانی نہیں کرنی چاہیے۔ قرآن مجید میں اس کے لیے بہت زیادہ الفاظ ہیں، ماں کے والدین کی فرمانی، پھر والدین میں پھر ماں کا جو درجہ ہے وہ بڑا ہے باپ سے۔ اس لیے جو ہے قرآن مجید میں آپ دیکھیں گے جگہ جگہ حضرت لقمان حکیم نے جو ہزاروں پیغمبروں کا ان کے درس کا اور ان کے واعظ و نصیحت کا جو خلاصہ نکالا ہے، اپنے بچے کو وہ ساری نصیحتیں کی ہیں، وہ ہر بندے کو دروازے پہ لکھنی چاہیے، کیونکہ وہ انہوں نے بڑی مشکل سے، اور اللہ پاک نے بھی ایسے حکیم انسان کے جو واسطہ، جو نصیحتیں تھی اپنے بچے کو جو کر رہے تھے، وہ اللہ پاک نے قرآن مجید میں اس کو نقل کیا، یعنی اتنا پورا حصہ دے دیا قرآن مجید کا، اور پوری صورت ان کے نام کی کر دی لقمان۔ اور یہ بھی ہمیں نہیں پتا کہ وہ پیغمبر تھے یا نہیں، لیکن وہ ہمیں یہ پتا ہے کہ وہ 400 انبیاء کرام کی خدمت میں رہے، یا 4000 پیغمبروں کے خدمت میں رہے ہیں۔ تو انہوں نے وہاں سے جو سیکھا، انہوں نے اپنے لوگوں کو بتایا، پھر درس دیا۔ اس میں سے ایک بات یہ بھی تھی کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا اور والدین کی نافرمانی نہ کرنا اور ماں کا خیال رکھنا، اس نے بڑی مشکل سے تمہیں جو ہے وہ پیدا کیا ہے، اور درد کے بعد درد سے پیدا کیا۔
تو بہت ضروری ہے کہ والدین کے ساتھ نرمی کرنی چاہیے. اللہ پاک بڑے خوبصورت الفاظ استعمال کیے ہیں قرآن مجید میں. انہوں نے کہا کہ اپنے جو پر ہیں، پر ان کو بچھائے رکھنا. یہ جو ہم جب غصہ ہوتے ہیں ہم لوگ تو ہمارے ایسے نا ہم بفر جاتے ہیں. اردو میں بڑا خوبصورت لفظ ہے اس کے لیے، بفر جانا. جب یہ پھر جاتے ہیں ہم لوگ تو ایسے نا ہماری ایسے ہمارے بازو کھل جاتے ہیں، اور ہم جیسے نا جیسے مرغا ہوتا ہے ایسے حملہ کرنے کے تیار ہوتا ہے، اور اپنے باز ہوتا ہے جیسے شکار پہ حملہ کرنے کے لیے اپنے پروں کو ایسی خاص سمت میں رکھنا شروع کر دیتا ہے. تو والدین پہ ہم ایسے بپر جاتے ہیں بازو کا. اللہ پاک نے اس سے منع فرمایا کہ بپرنا نہیں ہے والدین پہ. اگر وہ تمہیں شرک کا بھی کہا، یعنی شرک سب سے عظیم گناہ ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو، اللہ پاک نے فرمایا دیکھو وہ میرے ساتھ کر رہا ہے نا، شرک میرے ساتھ کر رہا ہے، تم نے جو ہے نا اس کو جو ہے ڈیلنگ تم نے اچھی کرنی ہے. چاہے وہ تمہیں شرک بھی نا وہ تمہیں کہے، تم نے بات تو نہیں مانی شرک والی، لیکن تم نے کیا کرنا ہے کہ اس کو ڈیل کرنا ہے. تو میں نے یہ دیکھا ہے اپنی عمر میں، زندگی میں، کہ جو تمہاری زندگی میں جو سب سے اہم خواتین ہے نا، تم نے اس کے ساتھ سیاست سے چلنا ہے. لڑکوں کو بتا رہا ہوں، ورنہ تو کبھی بھی جو ہے نا یہ جو خواتین ہوتی ہے نا، آپ ان کو اخلاق سے متاثر نہیں کر سکتے، ان کو نصیحتوں سے متاثر نہیں کر سکتے، نہ ہی تم ان کو مشوروں سے اور ان کے ساتھ ان کو یہ سمجھنا کہ یہ میری بات سمجھ جائے گی، ہاں اب بیٹھو میں یہ کرنے لگا ہوں، اچھا دیکھا تو نے، میں انشاءاللہ ایسے کروں گا ایسے کروں گا، تو آپ سمجھیں گے جیسے یہ میں بس یعنی میں نے بتا دیا اور یہ سمجھ گئی ہے. تو بھینس میں اور یہ خاتون میں بس زیادہ فرق نہیں ہے. خاتون جو ہوتی ہے بس تھوڑا سا ہی فرق ہوتا ہے، زیادہ نہیں ہوتا. تو یہ صرف طلحہ کو بتا رہا ہوں. طلحہ جانی تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ جو بیوی ہوتی ہے اس کے ساتھ کم سے کم نا سیاست سے چلنا ہے. اور اسی طرح میں نے کہا کہ جو جتنی بھی قریب خواتین ہیں تمہاری، جتنی بھی قریب خواتین ہیں ان کی زندگی میں ہمارے ہمارے ان کی وجہ سے ہماری زندگی میں رنگ ہیں. یعنی سارے رنگ اچھے نہیں ہیں ان کی وجہ سے، تو وہ جو خراب رنگ ہیں ان کی وجہ سے جو ہمارے ماشاءاللہ سے ہمارے فیملی میں جو جھگڑے ہوتے ہیں، تو ہم نے اس کو ڈیل جو کرنا ہے وہ سیاست سے کرنا ہے. ورنہ تو کبھی یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ پیار محبت سے یا سمجھانے سے ان کو سمجھا سکیں گے. اپنے پاس ایک زبردست قسم کی لاٹھی ضرور رکھیں، جس کی لاٹھی اس کی بھینس، اس طرح کا قانون رکھیں تو ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. میں بہرحال میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہاں مذاق سے کروں یہ ہے کہ ان کو سیاست سے جو ہے ان کے ساتھ رہیں گے، چونکہ یہ ہمارے یہ متاع ہے، متاع اس اس سرزمین کا، اس زمین کے لیے خاتون کو سکون کے لیے بنایا گیا ہے. اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے اس کو. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب آپ سیرت پڑھتے ہیں نا، اگر سیرت پہ آپ کی گرپ ہے نا، تو آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ کے بہت سارے مسائل حل ہو جائیں گے. لیکن گرپ بہت مشکل سے ہوتی ہے کیونکہ یہ قرآن ہے نا. قرآن مجید تو لکھا ہوا ہے، آپ جا کے تفسیر دیکھ لیں گے چیزوں کو سمجھ جائیں گے. یہی قرآن جب عملی صورت میں آپ دیکھتے ہیں تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ ہے. آپ ذرا دیکھیں کہ رسول اللہ نے اپنے ارد گرد کی خواتین کے ساتھ کیا سلوک کیا، کیسے اس کو ڈیل کیا، گھر کے مسائل کو کیسے ڈیل کیا، جو مسائل ہمیں درپیش ہوتے ہیں ان کو کیسے ڈیل کیا. تو آپ حیران ہو جائیں گے، حیران ہو جائیں گے، اور بلکہ بعض دفعہ مسکرا دیں گے. آپ کہیں گے کیسا کیسے ٹیکل کیا ہے اس مسئلے کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. اور وہ ازواج مطہرات ہیں، وہ بھی جب تھی تو وہ تھی، پھر آپ ذرا وہ دیکھیں گے ان کے واقعات تو حیران ہو جائیں گے کہ وہ کیسے کرتی تھی، معاملات کیسے طے کرتی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. تو خیر بہرحال وہ بڑا اچھا ایک ہے. کبھی ہم انشاءاللہ اس پہ رکھیں گے، کوئی کبھی بات کریں گے اس پہ، بہت ساری چیزوں پہ، کھانے پکانے پہ، اور یہ جو رقابت ہوتی ہے اس پہ ہم بات کریں گے. باہر جانے کے مسائل، گھر آنے کے مسائل، سفر پہ خواتین کو لے کے جانا، دعوتوں پہ لے کے جانا، کھانا کھلانا خواتین کو، اور بچوں کے ساتھ کیسے ڈیل کرنا، یعنی ماں یعنی والدین بطور والدین میاں بیوی نے کیسے ڈیل کرنا ہے، ماؤں کے ساتھ ہمارا تعلق، بہنوں کے ساتھ ہمارا تعلق، یہ ہمیں ضرور پڑھنا چاہیے. تو اس پہ انشاءاللہ کبھی ہم بات کریں گے انشاءاللہ. اس حدیث پاک میں دیکھیں ذرا، یہ بھی پڑھ لیتے ہیں کہ من ماتا، جو جو بھی دہو ماتا مر گیا، جو مر گیا، لا یشرکو کہ شرک نہیں کرتا، باللہ اللہ کے ساتھ، اس حالت میں مر گیا کہ اس نے شرک نہیں کیا، باللہ اللہ کے ساتھ، شیئن کسی بھی چیز کا. کیا شیئن آیا ہوا ہے نا، تو یہ مراد ہے اس سے کہ کوئی کسی بھی چیز کا نہیں کیا، تو کیا ہوا، دخل الجنہ. اب دیکھیں یہ پریزنٹ ٹینس ہے. دیکھو یہ یشرکو میں شروع میں یا آئی ہے تو یہ اتین سے آئی ہے. اتین علامت ہوتی ہے پریزنٹ ٹینس کی. ان میں سے کوئی آنا چاہیے، ان حروف میں سے کوئی حرف ہو تو وہ یا ہے یہاں پہ.
وہ शिरक करता है कि नहीं शिरक करता अल्लाह के साथ शयअन किसी चीज का भी। अब ये देखो, ये भी वर्ब है दखला, लेकिन यहाँ पर कोई अतैन नहीं है। तो दखला का मतलब है वो दाखिल हो गया, ये पास्ट टेंस है। अल जन्ना, जन्नत में, वो जन्नत में दाखिल हो गया। तो ये इतना पास्ट टेंस लाने की क्या जरूरत थी? ये असल में लाए इसलिए है कि इसमें कोई शक नहीं है। दखल अल जन्ना, जैसे अल्लाह पाक ने फरमाया रदी अल्लाह अनहुम, अल्लाह पाक राजी हो गया उनसे। अब ये तो जन्नत में सारी बातें होगी ना, कयामत के दिन पता लगेगा, लेकिन नहीं, सहाबे कराम के बारे में अल्लाह पाक ने बहुत बड़ी सनद दे दी। रदी अल्लाह अनहुम, अल्लाह पाक इनसे राजी हो गया। तो हमारे सीगे माजी में होते हैं। जैसे मैं कहता हूँ जजाकल्ला, जजा का मतलब है जजाकल्ला, अल्लाह ने तुझे जजा दे दी। या मैं कहता हूँ शफाकल्ला, अल्लाह ने शफा दे दी तुम्हें। अब हालांकि बीमार पड़ा हुआ है, लेकिन अल्लाह शफा दे देगा, पक्का दे देगा, मुझे यकीन है, इसलिए मैं माजी का सीगा इस्तेमाल कर रहा हूँ कि अल्लाह ने शफा दे दी तुम्हें। तो ये भी था, मैं कहा चलो ये भी आपको बता दूं। चले, अब आते हैं जरा दूसरी लड़की की तरफ। लड़की हरमैन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। तलहा भाई की मूंछें निकल आई हैं और मेरे बाल सफ़ेद हो गए हैं। ये कहते कहते कि सर आते ही सलाम किया करो, लेकिन ये खातून है। अब आप समझे तलहा भाई कि भैंस सर में और मुझे बीच हरमैन में में कितना डिस्टर्ब फर्क है। करना अच्छा नहीं हाँ लगता शाबाश, सर। बहुत अच्छी बात। सर वो बीच में तो आप कुछ तलहा भाई बोल रहे समझे होते आप? हैं इसलिए मैं अच्छा नहीं हाँ, लगता। तलहा भाई को समझ आ गई है इस बात की, और ये समझता है माशाल्लाह से। तो मैं आपको बस, भैंस यानी आप यूँ समझ लें कि वो पहली सीढ़ी पे नीचे खड़ी है भैंस, वो ऊपर चढ़ नहीं सकती। और ये जो हरमैन है ये बस कोई नीचे से तीसरे चौथे पौड़े पौड़े पौड़ी पे खड़ी है। तो बस इतनी सी, इतना ही फर्क है दोनों में। तो यही हमारी बहनें होती हैं, यही हमारी बीवियां होती हैं, यही हमारे दादा नानाने होते हैं, यही होते हैं हमारे आसपास। तो आपने हमेशा खवातीन के साथ जो है नरमी करनी है, जैसे मैं नरमी करता हूँ। और उसको मैंने कुछ भी नहीं कहा कि ठीक है यार कोई नहीं, रोजाना से कहता हूँ सलाम किया करो जब भी आया करो, रोजाना यही कहता हूँ रोजाना। और मैं बूढ़ा हो गया हूँ इसमें, यानी क्योंकि 1.5 साल हो गए, बल्कि यूं समझ लो कि 1.5 सदियां गुजर गई। तो कोई नहीं, हम इसका इंतजार कर रहे थे, और आपके आने से पहले हर मैन हम आपका इंतजार कर रहे थे पक्का। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम या सर मुनीबा, अहलन व सहलन, खुश आमदीद। बिल्कुल। यल्ला या, सर आपने तो मुझे मुझे कहा था कि सलाम ना किया करें, आप ज्वाइन कर लिया करें, इसलिए जी तो जी मैं मुनीबा, मैं आपसे तो सलाम नहीं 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 किया। मुनीबा, आपको तो मैं कुछ नहीं कहा। आप तो आप हैं, आप तो अच्छी खातून है, आपको तो नहीं नहीं सर, ऐसी कोई बात नहीं। ये जरा हरमैन को बताना था, हरमैन को मैं जरा, इसको जरा। मैंने कहा शायद रूल तो सबके लिए एक ही आपने रखा है, हाँ, मैं भी मैंने असल यही में सोचा रूल देखें क्या होता है, रूल तो हमने ऐसे नहीं बनाया हुआ है, रूल तो कोई नहीं, खैर है। असल में होता ये है कि जब कुरान मजीद पढ़ा जा रहा हो ना, कुरान मजीद, तो कुरान है। मजीद के दौरान सलाम नहीं करना चाहिए, ठीक है, एक तो ये है रूल। दूसरा ये है हम्म। कि अगर आप वैसे बातें कर रहे हैं तो आप ज़रूर सलाम करके ना खामोश हो जाया करें। और दूसरा तीसरा एक रूल है कि बात को एक ही जुमले में ख़त्म करें, एक ही जुमले में ख़त्म करें। अब मैं सिर्फ तकरीर करता रहूंगा, आप लोगों ने एक जुमले में ख़त्म करना है, अस्सलाम वालेकुम, बस बस ख़त्म हो गया, बस माइक बंद कर दो। अब ये नहीं अस्सलाम वालेकुम, मैं आ गई हूँ, मैं आज आ गई हूँ, मैंने मेकअप किया है, रेड कलर की मैंने लिपस्टिक लगाई, और मैं जी वो आ रही थी गाड़ी, ये हो गई है, और हवा चल रही है, और बादल बरस रहे हैं, और मौसम बड़ा, बस शुरू हो जाती है। छोड़ दो मेरी जान, हम पढ़ रहे हैं। तो अपनी किस्से लेके बैठ जाती हो। तो आके सलाम वालेकुम, बस वालेकुम सलाम, बस ठीक है, बस लंबे किस्से नहीं सुनाते। तो और जब जाने लगो तो कोई बताने की जरूरत नहीं है, डिस्टर्ब करोगे कि मैं जा रही हूँ, मैसे मैसे जा रही हूँ, मैं गाड़ी मेरी पार्क में लगी हुई थी, तो वो पुलिस वाला आके तंग कर रहा है मुझे, मेरी पाँव में चोट लगी है, और वो मैं ऐसे मैं वैसे, जा यार जा। तो ऐसे नहीं करना, ये एक्सक्यूज मी सर, आई नेवर एवर सेड दिस, मैंने कभी भी आपको इतना लंबा नहीं बताया। नहीं नहीं, आप तो अच्छी है, मैं तो आपकी बात, ये मैं जरा हर मैन को बता रहा हूँ मुनीबा, आपको तो मैं नहीं कह रहा। आप तो अच्छी हो, तो आप समझदार है। सर ये जो मैं लड़की है तो ना, कभी भी शी इज किसी से नॉट अ इतनी गुड लंबी गर्ल। नहीं करती। हाँ, कभी भी नहीं मैं बोलती। हाँ, मैं नहीं तो नहीं। बोलती ही नहीं हूँ कुछ भी सर। अच्छा, चलो कोई नहीं, वैसे कह रहा हूँ, वैसे कह रहा हूँ यार, लड़कियों को कह रहा हूँ, लड़कियां ऐसे तंग करती हैं। क्या लड़कियां इनके साथ बंदा बात भी नहीं कर सकता, ये तो चढ़ दौड़ती है ऊपर से, क्या लड़की है। अच्छा, अरे मैंने नहीं देखो, सर आप डांटिया करें मुझे बुरा नहीं लगता। क्या बात है, क्या बात है, देखो अच्छी है खातून। अच्छा देखो हरमैन, ये आपके लिए हमने छोड़ा हुआ है, ठीक है, अब आपने पढ़ना। बल्कि मैं कहूँगा ये मुनीबा, मुनीबा आप घर में हो बाहर हो?
सॉरी सर, मैं ड्राइव कर रही हूँ, मैंने बस सुनूंगी ये शाबाश शाबाश, चले आप फिर पढ़ें, वैसे मुझे ये वेरी नाइस। आते हैं। थैंक यू ठीक जी। है, जरा अब हरमैन जो है, हरमैन पढ़ती रहेगी और आपने सुनना है, ठीक है। हरमैन जानी, देखो ये क्या लिखा हुआ है, देखें ये एक कुरान मजीद का आज हम जो पढ़ने लगे हैं, बहुत आसान करके बता रहे हैं कि लाम जबर ला, ये जो लाम जबर ला होता है, इसमें लिखो पर लिखा हुआ है जेल में लफ्ज खासियत से बनने वाले अल्फाज के शुरू में ताकीद के लिए लाम जबर ला लगाया जाता है, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो लाम जबर ला है ना, ये हमारे दो दफा काम आता है, दो तर्जमे होते हैं इसके। एक तर्जमा होता है यकीनन, बेशक, इंडीड, वो बहुत हमारा नॉर्मल है। और यहाँ कभी कभी पुराने तर्जुमा में आप देखेंगी तो लिखा होगा तहकीक, तहकीक, यानी ये ऑलरेडी डन हो चुका है, हमने इस पे तहकीक कर ली है। तो यकीनन एक माना ये होता है। दूसरा इसका माना होता है फॉर, के लिए, लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तो ये वो है। तो दो मानों में आ गया, यहाँ पे एक माना हम इस्तेमाल कर रहे हैं, लजुल्मुन अजीम, तर्जुमा होगा अजीम जुल्म है यकीनन, अजीम जुल्म है यकीनन, या यकीनन अजीम जुल्म है, यकीनन अजीम जुल्म है। शाबाश, अब तो तर्जुमा करो इसका लड़की। ला सहरुन अलीम, यकीनन सहर नहीं जादू नहीं, है। यहाँ यहाँ बच्चे ऐसे उल्टा अलीम का करना, क्या मतलब होता है सर? ऐसे तर्जुमा करो। उल्टा, हाँ उल्टा यकीनन तर्जुमा, देखो, लेकिन अलीम का यकीनन देखो, मतलब क्या होता है सर? अलीम, अलीम, अलीम का तर्जुमा ये वही है, ये पूरी लिस्ट है ना इसकी, रहीम, करीम, ठीक है, और हसीन, जमील, ये सारी एक ही लिस्ट में आएगी। उसका हम माना करेंगे ज्यादा जानने वाला, बहुत जानने वाला, अलीम इल्म से निकला सही। है ना, बहुत जानने वाला। अच्छा, तो आपने कहना है यकीनन बहुत जानने वाला जादूगर है, ठीक है। शाबाश, अब जरा तर्जुमा करो, आगे जाओ जरा। अच्छा, ये एक और बताऊं आपको, ये देखो सीन के बाद अलिफ आया हुआ है, तो जब भी ऐसे हर्फ के बाद आया करे ना, आपने डबल ए पढ़ना है, डबल ए। अब बताओ जरा क्या लिखा है। डबल ए मतलब समझ नहीं आया सर ये बात। ये जो सीन के बाद अलिफ दिखाई दे रहा है आपको, अलिफ, अलिफ का जी मतलब होता जी है, जी। अलिफ के बाद, अलिफ का मतलब होता है जिसके ऊपर न जबर हो, न जेर हो, न पेश हो। यहाँ देखिए, यहाँ भी लिखा हुआ है, ये भी अलिफ है, ठीक है ना। अब इसका क्या करना है, हमने इसका हमने करना है डबल ए पढ़ना है इसको। हाँ, इसके ऊपर अगर मद आ जाए, मद, तब भी ये डबल ए ही पढ़ेंगे। शाबाश, अब इसको पढ़ रहे क्या लिखे है। ला, अच्छा आप बोले इसको बोलते हुए डबल ए पढ़ना। हाँ जी, शाबाश, क्या है ये। ला सा, ला सारुन, ला साहिरुन शाबाश, लसाहिरुन, अलीम। शाबाश, ठीक हो गया। चलें जी, अच्छा तर्जुमा करें इसका बच्चे। ला शैउन अजीब, हाँ यकीनन हाँ अजीब हाँ, चीज, ये अब ये पूरा अजीब जुमला है। चीज हाँ है, यकीनन अजीब है। चीज है, शाबाश। अब दोबारा करो जरा, इसका यकीनन तर्जुमा अजीब करो, चीज, इसका तर्जुमा करो। ला शैउन अजाइबुन, हाँ यकीनन हाँ अनोखी चीज है। हाँ, अगर हम्म, ये कुरान करीम, यकीनन करीम मतलब, हाँ यकीनन बिल्कुल, करीम कुरान है। हाँ, ये करें। कौलन वस्वन, यकीनन फैसला कुल, फैसला कुन बात है। शाबाश शाबाश, ये हाँ, सर इसका पहले आपने मुझे याद है एक पूरा इस उसका मतलब बताया था, शाबाश, लेकिन मुझे भी याद नहीं आ कोई रहा। मसला नहीं, खैर अब यहाँ लिखा हुआ है ना यार, ये देखो, ये यकीनन लिखा हुआ है, लौंडी भी लिखा हुआ है, ये कनीज मतलब लौंडी। यकीनन लॉन्डी, उसका बताओ, नहीं आ रहा सर, उसका नहीं आ रहा देखो ऐसा मतलब। तर्जुमा करना है आपने, पहले लाम जबर ला पढ़ना है, इसका तर्जुमा करना है, फिर उल्टा तर्जुमा हम्म, करना है। हाँ हाँ, तो उसका यकीनन यकीनन। मोमिना,
لونڈی ہے. اچھا مومنہ ہاں صحیح. یقیناً مومنہ لونڈی ہے. شاباش آگے پڑھو. لا، اب تم ہاں یقیناً ہاں مومن ہاں عبادت گزار ہے. شاباش. عبد، عبد کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ عبد، عبد کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جب آپ عبد الرحمن یا عبداللہ کہتی ہے تو عبد کا معنی کیا ہوتا ہے؟ عبداللہ کا معنی کیا ہے؟ اللہ عبداللہ. کا بندہ. ہاں بندہ. تو یہاں کیا اللہ ترجمہ، کا بندہ، ترجمہ کیا کروں؟ بندہ یقیناً، یقیناً مومن بندہ. شاباش. چلو اچھا یہ کرے ترجمہ. یقیناً آخرت، ہاں ہاں یقیناً آخری گھر. ہاں آخری یقیناً، کرے. ہاں دار، دار کہتے ہیں. یقیناً ہاں یقیناً آخری آخرت گھر کا ہے. گھر. جی جی گھر کو کہتے ہیں، مجھے پتا ہے. ہاں دار. آخری گھر ہے، یقیناً آخری آخرت کا گھر، آخرت کا گھر ہے. ٹھیک. آخرت کا گھر. آخری سر ایک آخرت کا گھر کوشچن ہے. پوچھ. ہاں سر ہاں یہ ہاں صفحہ موصوف ہے سارے؟ ہاں جی ہاں ہاں یہ صفحہ بالکل. موصوف ہی ہاں ہیں؟ جی ہاں بالکل ایسے. تھینک. اچھا جی. لفی شقاق بعید. اتفاق. لام زبر لا ہے. یقیناً بعید کا مطلب ہے دور. شقاق کا مطلب ہوتا ہے شقاق کا مطلب جھگڑا بھی ہوتا ہے. پتہ نہیں کیا اس کا مطلب، مجھے یاد نہیں آ رہا. اوپر بیان کیا ہوا ہے. سر پھاڑ دینے والی، شقاق کر دینے والی، سوراخ کر دینے ہاں والی، لیکن پھاڑ دینے والی. ہاں لیکن یہاں یہ معنی نہیں ہے نا. لیکن چلو کوئی نہیں، خیر ہے. شقاقن بعید، دور کا. کوئی یقین. مسئلہ، کوئی مسئلہ نہیں. اچھا آپ جانتے ہیں کہ عربی زبان میں کسی لفظ کی قسم کھانے کے لیے سے پہلے وہ لگاتے ہیں. درج ذیل قرآنی آیات میں جن الفاظ کی قسم کھائی گئی ہے ان کے بعد ان کی کوئی خاصیت ذکر کی جا رہی ہے. ان آیات کو آپ بآسانی خود سمجھتے ہوئے ترجمہ کر سکتے ہیں. جیسے والقرآن الحکیم، اور قرآن حکیم کی قسم. اچھا آگے پڑھے ذرا. ہاں حکمت والے قرآن کی قسم. آگے. والقرآن المجید، ہاں ہوں اور عزت والے قرآن کی قسم. شاباش. یہ پڑھو شاباش. قرآن المجید یہ پڑھو شاباش. والکتاب المبین، ہاں اور واضح کتاب کی قسم. شاباش. یہ والطور، کتاب ہاں طور. والطور کا مطلب سر لکھی ہوئی کتاب. نہیں نہیں، طور طور جو کا ہے معنی وہ کیا ہے؟ کوہ طور سے ہے، کوہ کوہ طور سے. طور کی اور اچھا کوہ قسم. کوئی طور تو. آگے. کی اور کتاب کی قسم. سر میں نے اب سٹاپ کیا، میں اب کر دیتی ہوں آگے کا کوئی. ہاں ٹھیک ہے. ایک ایک جملہ، ایک ایک لفظ، یا ایک یا دو لفظ یا تین لفظ، بس اس سے زیادہ نہیں بولنا. اچھا جی. وہ طور اور کوہ طور کی قسم. آگے. اور شاباش. لکھی ہوئی کتاب کی قسم. بس. اچھا آگے یہ ترجمہ کریں. منیبا آپ کریں. شاباش. یہ وہ بیت المعمور، اور گھر، اس گھر کی قسم. یہ ہاں سورہ 3 کی ہے، یہ سورہ 3 کی سر. شروع ہو جائے کریں، کرتے رہیں کرتے. اچھا یہ آگے بس- والسقف المرفوع. اور قسم ہے اس بلند چھت کی. شاباش. اب دیکھیں سقف کہتے ہیں سیلنگ کو، جو چھت آپ کے نیچے سے آپ دیکھتے ہیں ہاں اس کو جی. سقف کہتے ہیں. جو اوپر سے ہوا کرے گی اس کو ہم سطح بولیں گے. سطح. ٹھیک چلیں جی. آگے چلتے ہیں. بس لڑکی ذیل میں لفظ اور اس کی خاصیت سے بننے والے دو دو قطعوں کو کے ملنے سے بڑے قطعے بن جاتے ہیں. آپ آسانی سے اس کا ترجمہ کر سکتی ہیں. دو دو کر کے ترجمہ کریں. ٹھیک ہے، پہلے اس کا ترجمہ کریں پھر دوسرے کا ترجمہ کریں. الی الحق. حق کی طرف. ہاں. وہ الی صراط وَإِلَى، مستقیم. اور صراط مستقیم، سیدھے راستے کی طرف. ہاں اور سیدھے راستے کی طرف. شاباش. یہ ترجمہ کریں ذرا. إِلَى الفرعون، اور فرعون کی طرف. شاباش. بسلطان المبین، اور واضح دلیل. واضح دلیل کے ساتھ. ہاں یہ با کا مطلب ہوگا سے. ہاں، ساتھ سے. اچھا جی. زینتن و اموالن. ہاں زینت و اموالاً، زینت کہتے ہیں سجا ہوا. ہاں جی. زینت، ہاں اموال، زینت اور اموال جو ہیں فی الحیات الدنیا. خوبصورت، ہاں خوبصورت اعمال، خوبصورت عمل جن کو کہہ دیں گے. اچھا زینت اور فی اموال حیات جو اموال. الدنیا، ہاں بالکل. اور فی حیات الدنیا، اور دنیا کی زندگی میں. دنیا کی زندگی میں، ایسے ترجمہ الٹا کریں. میں
अजीबन हाँ जी, अजाबन दुनिया की अलीमन अजाबन अलीमन। दर्दनाक अजाब। अलीम शाबाश, का ये मतलब है देखो दर्दनाक, और अजाबन बहुत का दर्द मतलब है वाला है, अजाब। देखो बहुत दर्द वाला अजाब। शाबाश। अच्छा जी, फी दुनिया वल आखिरा। आखिरत और दुनिया में। ऐसे तर्जुमा, उल्टा तर्जुमा करेंगे, आखिरत और हम्म, दुनिया में। शाबाश। दुनिया में। मिनस समाई। आसमान से। शाबाश। आसमान से, मिनस हाँ, समाए। माअन मान मुबारकन का मुबारक। क्या तर्जुमा, हाँ क्या तर्जुमा होगा? हाँ, बरकतों वाला पानी। शाबाश। अजाबन दुअफन, दुअफ का मतलब होता है दुगना। शाबाश। दुगना, दुगना अजाब। शाबाश। मिन नार, उल्टा तर्जुमा आग करो, का। आग से। से, आग से दुगना अजाब। अच्छा, यहाँ तर्जुमा करें, मस्जिद हराम को मस्जिद हराम ही कहेंगे, मस्जिद हम्म, हराम से। से, मस्जिद अक्सा तक। तक। तरफ। शाबाश शाबाश, कि तक ठीक है। या तरफ। या तक, हाँ जी। मुकम्मल कुरान मजीद के तर्जुमा आप कर सकती हैं जी मुनीबा, यहाँ से तर्जुमा करते रहे। हम्म। हाजा सेहरुम मुबीन। ये एक खुला जादू है। हाँ, खुला जादू, जिसको वाजे शाबाश, जादू। हो गए हो गए। ये हाजा का हाजा, मतलब होगा, देखो ये। तर्जुमा से करेंगे हम लोग कि हाजा का तर्जुमा करेंगे पहले, उसके बाद इसका तर्जुमा उल्टा करेंगे, हमेशा ऐसे करेंगे, ठीक है। हम्म, यानी ये सही। खुला जादू है, ये है का इजाफा करेंगे, ये मुकम्मल जुमला है। उसकी वजह ये है कि ये हाजा जो है ना, ये मुब्तदा बनता है, इसको मुब्तदा बोलते हैं, और ये खबर दे रहे हैं हम इसके बाद, हम्म, तो है आएगा, खुद ब खुद आएगा। अच्छा, इसका तर्जुमा करो ये लड़की। जुमला फेलिया है सर, हाँ, ये जुमला जुमला इसमिया खबरिया है। है, जुमला हाँ, खबरिया। शाबाश, ये पढ़ जरा, शाबाश, ये क्या है? हाजा सिराती मुस्तकीम, और ये सीधा रास्ता है। ये सीधा रास्ता। हाजा, शाबाश। हाजा साहिरुन काजिबुन। ये कज्जाब ये कज्जाब। कज्जाबुन, छोटा सॉरी, कज्जाबुन, ये झूठा जादूगर, झूठा हाँ, जादूगर है। शाबाश। ये जो कज्जाब का लफ्ज होता है ना, ये गफ्फार और जब्बार की तरह है, यानी बहुत झूठा। शाबाश, जादूगर। बहुत ज्यादा झूठा, बिल्कुल। ये जरा करें। ये है वहाजा लिसानुन अरबियन, अरबियन मुबीनुन। और ये अरबी, वाजे अरबी जुबान है, मेरे ख्याल से यही। शाबाश शाबाश। हाँ, ये करें जरा। अ, कुल्लुन का मतलब है तमाम। फिल शाबाश किताबिल मुबीन, वाजे किताब में, खुली किताब में शाबाश तमाम, मतलब जो शाबाश तमाम खुली किताब में शाबाश। हाँ, ये तर्जुमा करें लगी। है। वफिल आखिरती अजाबुन शदीद, और आखिरत का अजाब शदीद है। और आखिर शदीद देखो, नो, और उल्टा होगा ना आखिरत सर, में, उल्टा होगा इसमें। देखो और आखिरत आखिरत में का में। शदीद अजाब है। हम्म, अच्छा, ओके, ये इट्स तर्जुमा करें, फाइन, ये इसको तर्जुमा डिवाइड करें, कर देना टू में। ये तर्जुमा और करें। आखिरत में, ठीक है। लिल्लाही, और अल्लाह के, ये लिल्लाही आ गया ना सर, ये के लिए आएगा ना, अल्लाह के हाँ, लिए। अल्लाह के लिए। क्या है? दीनुन खालिसून, खालिस दीन। शाबाश। आगे ये तर्जुमा करें। और दीन असल में अल्लाह के लिए खालिस है। शाबाश। फलिल्लाही, फलिल्लाही हुज्जतुन ये तर्जुमा। बलागतुन। Oh, I'm in class. Okay. Okay, it's fine. You go. Come quickly. फलिल्लाही, बस अल्लाह के लिए, शाबाश। हुज्जतुल बालिगातुन, बालिगातुन पहुंचती है उसको। नहीं नहीं नहीं, वो ये तर्जुमा, ये ये, अच्छा ये वाला, अच्छा मुअस्सर दलील दलील, है। हाँ, पहुंची हुई दलील है, पहुंची हुई बड़ी दलील दलील है, है, यही कह बड़ी। रही हूँ, बालगा का मतलब तो पहुंचा हुआ हाँ, ना। पहुंचे, हाँ, और बालिग हुज्जत। बालिग पहुंच जाना। हम्म, अच्छा, इन शिरका। हाँ, है कहाँ चली गई? हाँ, चलो हरमैन, आप जरा शुरू हो जाओ। जी सर। इन इन शेर का, बेशक शेर जो है, अजीम जुल्म है। हाँ, ये देखो ना। बेशक शेर जो है, हाँ, यहाँ से करो। हाँ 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 यकीनन हाँ, अजीम जुल्म है। क्या बात है। बेशक जो शिर्क है यकीनन अजीम जुल्म है। शाबाश। आगे तर्जुमा करो यहाँ से। वदारुल आखिरत, हाँ और हाँ यकीनन
हाँ, आखिरत का बेह- घर। आखिरत का घर हाँ, खैरुन, बेहतरीन है, खैर वाला है। बेहतर है। खैर, शाबाश, अच्छा है, आखिरत का बेहतर है, घर अच्छा। यकीनन बेहतर है। शाबाश। अच्छा। अच्छा, इन हाजा, इसका तर्जुमा करो, इन हाजा का तर्जुमा करो। बेशक। हाँ हाँ। सॉरी सर, मेरा हाथ लग के बंद हो गया था, मुझे आइडिया नहीं, मैं पढ़ी जा रही थी, अभी हाँ देखी कोई मैंने। नहीं, खैर कोई नहीं, कोई इसको जरा पढ़ने दो, ये जो है ठीक है। अरमान। जी अरमान, इन हाजा। यकीनन हाँ ये हाँ, ये जो है क्या है। ये जो है हाँ, अ, शाबाश। जानने वाला यकीनन, पहले तो इसको तर्जुमा, पहले जादूगर है। तर्जुमा इसका लफ्ज बोलो। यकीनन। हाँ, जानने वाला, जी। बहुत जानने वाला जादूगर। यकीनन जानने वाला जादूगर है। शाबाश, इसका तर्जुमा करो। इन हाजा, ये बेशक हाँ ये हाँ हाँ। यकीनन अजीब चीज है। शाबाश जी। अपना मुनीबा, ये ये तर्जुमा करो जरा। कौन सा वाला सर? इन हाजा लशैउन उजब। इन उजाबन, बेशक के ये, यकीनन अनोखी शय है। शाबाश, इसका तर्जुमा भी करें। इन्ना इब्राहिम, बेशक के इब्राहिम, हाँ काना का मतलब होता है हाँ थे। हाँ। और ये उम्मतुन, ये क्या उम्मत, लिखा हुआ है का? नहीं नहीं, हाँ, इसका हाँ हाँ, कानतन। अब मैं बड़ा कर लूं सर, एक सेकंड, वो बहुत छोटा कानतन। नजर आ रहा है। उम्मतुन कानी तुल्लाही, काना तन लिल्लाही, हाँ कानतन लिल्लाह है ना सर? हाँ जी हाँ। कानत का मतलब होता है फर्मा बरदार, अल्लाह के बहुत फर्मा बरदार। उम्मत थे, इब्राहिम को उम्मत उम्मत है। अल्लाह पाक ने फरमाया। वो जी, एक में हजार हैं वो। एक इब्राहिम हजार पे भारी है। बारे में बेशक। शाबाश। वला उम्मतुन मुमिनतुन, वला और अमतुन, वला नहीं, अमतुन मुमिनतुन। हम्म, व अमतुन मोमिनतुन। शाबाश। और जो उम्मत नहीं, अमतन का मतलब है लोंडी, अ, अमतुन। लोंडी, हाँ, लोंडी है, मोमिन लोंडी। हाँ हाँ, खैरुन, खैर। बेहतर है, मिन मुशरिकतुन, ये उसका है ना, सूरह बकरा का है कि मोमिन लोंडी जो है बेहतर है मुशरिक, मुशरिक से, मुशरिका से। शाबाश। मुशरिका से। अच्छा जी, यहाँ से करो। वला अब, ये अब्द ही है ना? हाँ हाँ, अब्दुन मोमिनुन, और गुलाम, मोमिन गुलाम, खैरुन, बेहतर है, मिन मुशरिकन, मुशरिकिन, और मुशरिक, मुशरिक से, मुशरिक आदमी से, या मुशरिक शाबाश जी। हरमैन, हरमैन जरा पढ़ो प्लीज यहाँ से। इन शैतान लिल इंसान अदुव्वुम मुबीन। हाँ, एक ही तर्जुमा करो, यहाँ तर्जुमा करो हरमैन। बेश बेशक शैतान शाबाश। लिल इंसानी। इंसान का शाबाश। इन, इंसान इंसान हाँ, का खुला दुश्मन है। क्या बात है लड़की, क्या बात है। ले का मतलब वही है जो लिल्लाहि में आया, के लिए, इंसान के लिए। लिल्लाह के लिए, इंसान का। इंसान के लिए। हाँ, लेकिन हम कहते हैं इंसान का, तो ठीक है, उर्दू में भी तर्जुमा ठीक। अच्छा जी। कौलुन मारूफुन, इसका तर्जुमा करो। अच्छी बात। हाँ, और मगफिरतुन का माने क्या है। और और बख्श देना, मगफिरत, बख्शिश, और बख्शिश। बख्श हाँ, देना, अच्छा, ये मगफिरत क्या है, है, सही ये सही। क्या है। अच्छी बात, बेहतर है, हाँ, सदके से, सदका देने से। शाबाश, उम्दा बात, अच्छी बात और बख्श देना, ये जो है ना, अच्छा है उससे। अच्छा, ये क्या है, तर्जुमा इसका भी कर दो। और हाँ आखिरत में हाँ शदीद अजाब, हाँ शदीद अजाब है, और बख्शिश, हाँ और है अल, अल्लाह ताला की रजा हाँ। से। मगफिरतुन, और बख्शिश है, मिनल्लाहि, अल्लाह की तरफ से। बख्शिश है, व रिदवानुन, और उसकी और बख्शिश है रजाएं अल्लाह हैं, की तरफ से। रजाएं। हाँ जी। रजा है जी, रजा है। हम्म। अच्छा, ये खत्म हो रहा है। इधर मुनीबा यहाँ से पढ़ी प्लीज। हाँ हाँ। सॉरी सर, मैं ड्राइव करने लगी हूँ, चलो, सॉरी। अच्छा जी अब हरम, मैं
یہ بلکہ ایک نہیں نہیں، وہ نویدا سے میں کرواتا لیکن وہ نہیں کر سکے گی. چلیے آپ ذرا کریں پلیز، ہرمین اس کو کریں. ہوں. جی حکم کریں سر. نویدا ذرا ترجمہ کرو ذرا اس کا. وما علی الرسول، اس کا ترجمہ پہلے کریں، پھر الا البلاغ المبین کا ترجمہ. شاباش. ہوں. ماں کا ترجمہ کرنا ہے نہیں ہے، الا کا ترجمہ کرنا ہے سوائے یا مگر. جی. وما علی الرسول الا البلاغ المبین، نہیں ہے کوئی رسول کے سوا اللہ اللہ کا معنی کیا کروں؟ اوپر، رسول اللہ سے اوپر کوئی مطلب وسیع بیان کرنے والا نہیں رسول ہے، پر. واضح بیان کرنے. اچھا چلو ایک منٹ، رسول پر اب کوئی ذرا حرمین کو. واضح بیان کرنے والا. اچھا حرمین کو ذرا سنیے گا نویدا. جی حرمین آپ ترجمہ کرو. وما. ہاں حرمین. اور نہیں رسول پر ہاں ہاں، اور نہیں ہے رسول اللہ پر. ٹھیک ہے، نہیں ہے مگر، ماں. اور نہیں دیکھو ہے نویدا، رسول دیکھو پر، نویدا. اور نہیں ہے ماں. رسول پر. ہاں دیکھو نویدا، دیکھو وہ اور ماں نہیں ہے اللہ پر رسول، رسول اس رسول پہ، اس یعنی الف لام لگا دیا ہے تو اس رسول کی بات ہو رہی ہے. رسول پر نہیں ہے اللہ. جی کیا کہہ رہی تھی حرمین؟ اللہ سوائے کیا؟ یا پھر مگر، ہاں مبین واضح، ہاں. بلاغ کیا کیا ابلاغ مطلب کیا؟ ہاں پیغام بلا، بلاغ ہم نے کیا ابلاغ کا مطلب ہوتا ہے پہنچانا کسی چیز کا. ٹھیک ہے نا، پیغام پہنچانا. پہنچانا، تو ہم کہیں واضح گے بھائی پہنچانا، ہاں. واضح پیغام پہنچانا، ہاں واضح پیغام پہنچانا ہے رسول پر. واضح رسول پر پیغام اور کوئی پہنچانا. ڈیوٹی نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ اللہ کا پیغام پہنچا دے آسان طریقے سے بس. کیا بات ہے، واہ واہ کیا بات ہے. خیر. اچھا جی ہاں نویدا ٹرائی کرو ذرا. وما. وما علی الرسول، اور نہیں ہے یہ وہ اس ہو گئے. رسول پر. لڑکی یہ ہو گئی، یہ پڑھو. شاباش. وما جی الحیات. کون سا؟ ہاں ہاں. وما الحیات الدنیا فی الآخرت الا متاع، کیا اور لڑکی ہے، نہیں ہے کیا لڑکی اس ہے، یہ دیکھو. دنیا کی. ہاں یہ دیکھو اور یہ دیکھیں، یہ دیکھو میں ریڈ لائن لگا رہا ہوں، ریڈ لائن لگا رہا ہوں. جی جی. ہاں یہ وما ترجمہ کرو. وما. وما، اور نہیں، الحیات الدنیا، الٹا ترجمہ اس کرو. دنیا کی زندگی. شاباش. دنیاوی وما زندگی. دیکھو آپ نہیں اس کا کلاس نہیں دنیاوی لی، آپ یہ زندگی. کلاس نہیں لی نا آپ نے. یہ کلاس آپ کو لینی چاہیے، شروع سے لینی چاہیے. یہ کلاس بہت ضروری ہے، ترجمہ کرنا سکھاتا ہوں اس میں. دیکھو یہ بہت ضروری ہے یہ کلاس آپ کے لیے نویدا. دیکھو ایسے ترجمہ کرتے ہیں. وما اور نہیں ہے، یہ ترجمہ الٹا کرنا ہے. دنیاوی زندگی، جی دنیا کی زندگی یا دنیاوی زندگی. اچھا اب اللہ کا نہیں ہے ترجمہ کرو سوائے. ہاں سوائے. لعب. ہاں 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 لعب کیسے کہتے فی ہیں؟ کھیل. الآخرت الا متاع، ہاں نہیں. یہ ہے ترجمہ. کیا لڑکی ہے یہ، کہاں فی دیکھ رہی آپ نے؟ موبائل میں شاید موبائل میں زوم کیا ہوا ہے. وہ تھوڑا سا زوم نکال کے دیکھیے، یہ میں نے ریڈ لائن لگایا ہوا ہے اس پہ. یہ دیکھیں اللہ، یہ دیکھو میں کہاں لائن لگا رہا ہوں. جی جی، ریڈ لائن ابھی دیکھیے، میں اس ہاں زوم پہ تھی واقعی. ہاں کوئی مسئلہ نہیں. اچھا دیکھیں الا لعب و لہو، سوائے کھیل کود کے. اب اس کا ترجمہ کرو ذرا، چلو اس کا ترجمہ کر دیں، دوسرے والے کا کر دیں. وما آخری لائن. الحیات الدنیا، اور ہاں نہیں ہے دنیاوی زندگی الا شاباش. سوائے لعب و لہو، کھیل کود کے علاوہ. وہ کیا ہے لڑکی. اچھا دنیاوی زندگی نہیں ہے سوائے کھیل کود اور لعب و شاباش. لہو کے. اچھا اس کا اب ترجمہ کریں. اب دیکھو میں ریڈ لائن میں نے لگائی ہے، دیکھو کہاں ریڈ لائن کہاں لگئی ہے، وہ پڑھے. شاباش. وما الحیات الدنیا فی ہاں الآخرت الا متاع، ہاں اور نہیں ہے دنیاوی زندگی ہاں فی الآخرت الا متاع، یعنی آخرت کے مقابلے میں یہ ہاں دنیاوی زندگی کچھ بھی نہیں ہے. ہاں. الا متا. ما سوائے. ہاں متا کے. متاع مطلب کوئی. متا کا مطلب ہوتا ہے ساز و سامان. ٹھیک ہے، سوائے ساز و ساز و سامان. جی سامان کے. جی. یہ دنیا ساز و سامان ہے آخرت کے لیے، دنیا کھیتی ہے آخرت کے لیے. ہاں. اچھا جی نویدا جی. آپ نے یہ کلاس 7:30 بجے کلاس شروع ہوتی ہے، 7:30 نا. آپ نے اس میں آنا ہے، ٹھیک ہے. آپ نے لفظ لفظ ٹھیک ہے جی. یاد کرنا ہے، لفظ لفظ یاد کرنا ہے.
اور یہیں جی اس جی طرح کی کلاس صبح بھی ہوتی ہے، 11 بجے بھی ہوتی ہے، دن کو اگر وہاں ٹائم ملے تو وہاں بھی آ سکتی ہے۔ اور جی انشاءاللہ۔ اور باقی شاید وہ 10 والی ٹھیک نہیں ہے، 10 بجے والی وہ چونکہ وہ جلدی پڑتی ہے، کبھی پڑتی ہے کبھی نہیں پڑتی، تو وہ چھوڑ دیں، لیکن یہ جی اچھی، جی یہ اس کلاس میں آپ آئے ٹھیک کریں ہے نا تو انشاءاللہ۔ کچھ سیکھ جائیں گے، یہ اچھا ہے بہت، یہ اچھی کتاب بھی بہت پیاری کتاب ہے، اس کو آپ کو پڑھنا چاہیے، جی جزاک اللہ۔ بہت آسان طریقے سر سے۔ اس کی کتاب کا اگر نام سینڈ کر دیں پلیز گروپ میں۔ ہاں یہ کتاب میں آپ کو کتابیں بھیج دوں گا، آپ کو گروپ میں بھیج دوں گا، آپ اس کو شروع سے جی پڑھیں، یہ میں نے ابھی ابھی شیئر کی ہے، پتہ نہیں کون سے گروپ میں کی ہے، میں ذرا جی دیکھوں۔ جی سر یہ تفسیر کے گروپ میں کی تھی آپ نے یہ بک؟ ہاں یہاں پر ہے، یہ دیکھیے یہ کتاب پڑھیے، آپ بھی اس میں ہو نویدہ، اب یہاں اس کلاس میں آپ ہو، یہ ترجمۃ القرآن الکریم لکھا ہوا ہے، اس گروپ میں آپ ہیں، نہیں سر نہیں جی نہیں۔ یہ میں بھیج رہا ہوں، شرعی والے گروپ میں بھیج رہا ہوں، شرعی علوم والی کلاس میں، ٹھیک ہے؟ جی جی آپ نے سر اس پلیز کتاب، اس میں اگر ہو سکے تو مجھے ایڈ کر دیں اگر ہو سکے تو۔ اس میں یہ قرآن کریم والے میں نا، جی جی ہاں میں کرتا ہوں، اس میں کرتا ہوں، لیکن ٹائمنگ کو دیکھ اچھا لیں، 9 بجے تفسیر والی کلاس ہے جی نا، اور یہ 7:30 بجے والی جو ہے نا، یہ آپ نے نا ضرور اٹینڈ جی کرنی ہے، اور بلکہ یہ 3 دن ہے تو 3 دن میں نا یہ مہربانی کر لیں میری طرف سے، آپ کی مہربانی ہوگی کہ یہ ابھی جی ہم 85 پہ پہنچے ہوئے ہیں، آپ یہ پڑھ سکتی ہیں، اتنا آسان ہے کہ نہ پوچھیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ سارا دیکھ لیں ایک جی دفعہ، اور جی ہو سکتا ہے ہفتے کو میں نا ایک ویسی فری کلاس بلا لوں جس میں سوالات وغیرہ ہوں گے، ریویژن ہوگی کلاسوں کی، تو اس میں بہتر ہے کہ جی آپ آ کے نا یہ کتاب جی آپ پڑھ جی لیں گے، ابھی انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے؟ اور ہفتے کون سے جی ٹائم پر ہوگی ٹائم سیٹرڈے کو پتہ سر؟ نہیں، سیٹرڈے کو ٹائم شاید 9 بجے رکھیں، ایسے ٹائم رکھیں گے تاکہ سب کو اویلیبل ہو، سارے لوگ آ سکیں اور فارغ ہوں، 9 بجے، گڈ 9 بجے کا ٹائم بہتر ہے، 9 بجے رکھ دیں گے۔ گڈ گڈ اوکے سر، تو یہ اپنا نویدہ آپ یہ کتاب ذرا ایک دفعہ پڑھ لو، انشاءاللہ میں اس کو انشاءاللہ۔ ضرور۔ بہت آسان ہے، بہت آسان ہے، اور یہ کتاب آ رہی ہے، یہ 4 کتابیں آئی ہیں، جی سر ڈلیوری انشاءاللہ کے ضرور۔ ساتھ کوئی 1700 روپے میں آئی ہے، لیکن آپ یہ کتاب پڑھ لو ایک دفعہ، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ جی آپ ترجمہ کرنا کیسے سیکھتے ہیں، یہ بہت بہت اچھی کتاب لکھی ہے، آسان جی لکھی ہے۔ چلیں، جی جی اپنا بہت گروپ میں خیال رکھیے بھیج گا دیے نا باپ، سر آپ نے؟ ہاں بھیج دی میں نے، بھیج دی، جزاک اللہ جی چلیں جی بھیج اب آپ، دیا آپ نے مجھے؟ ہاں گروپ میں ایڈ کر دیتا، ہاں میں نے وہ شرعی گروپ میں بھیج دی، شرعی علوم میں نے بھیج دی کتاب، وہاں دیکھیے اور سر گا۔ آپ نے اب یہ جو آپ ابھی آپ 10 o'clock کی کلاس لیں گے اس کے ابھی بعد؟ ابھی آدھے گھنٹے کے بعد کلاس ہے، آدھے گھنٹے بعد، ٹھیک ہے؟ آل رائٹ ٹھیک ہے، آدھے تھینک گھنٹے، یو سر، چلیں اوکے اب آپ اپنا تھینک خیال یو رکھیں، جزاک السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔